الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب الأسران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 میرے نہایتی ذی وقار واجب الاحترام بزرگوں دوست اور بھائیوں محبین مخلصین سالکین و خلفاء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اصدق اللہ تعالیٰ فی الدارین خیرہ اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت میں نیک بخت اور سعادت مند فرمائے جتنے بھی آپ کے فروخ آباد کے گاؤں سچا سودا میں مریدین خلفاء ہیں خصوصاً ان کو بھی خاص الخاص میری طرف سے مؤدبانہ سلام میلاد النبی شریف کا مہینہ الحمدللہ شروع ہو چکا ہے اور یہ خوش قسمتی ہماری یہ ہے اور شان اللہ تعالیٰ جل شانہ کی یہ ہے کہ نچیز در انگلینڈ میں لندن میں بیٹھ کے بیان کر رہا ہے آپ ادھر پاکستان میں سن رہے ہیں یہ وہ چیز ہے جو رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے مقرر فرمائی کہ جب رب تعالیٰ جل شانہ نے فرما دیا کہ پیارے محبوب رفعنا لک ذکرک پیارے محبوب ہم نے آپ کا ذکر آپ ہی کے لیے بلند کر دیا تو جس طرح بھی دیکھو ہر طرف اللہ کے محبوب کا ہی نور ظہور ہے آپ کی تعریف بیان کی جا رہی ہے آپ کا ہی کلمہ پڑھا جا رہا ہے آپ کی سنت کو ہی سراہا جا رہا ہے آپ کی اسوہ حسنہ کو ہی سراہا جا رہا ہے آپ کا ہی کلام ہے آپ کے نور کا ہی تذکرہ ہے آپ کی رحمت کا ہی تذکرہ ہے گویا کہ ہر طرف آپ کی شانوں کا ہی تذکرہ ہے اور کیوں نہ ہو کہ جب رب تعالیٰ جل شانہ نے فیصلہ فرما دیا کہ پیارے محبوب ہم نے آپ کا ذکر آپ ہی کے لیے بلند کر دیا تو یہ تو پھر سارا کچھ ہوگا یہ تو چند ایک چیزیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں شروع سے آخر تک اول سے آخر تک جو سیٹ اپ ہے جو ترتیب ہے وہ رب تعالیٰ جل شانہ نے کیسے مقرر فرمائی ہمارے ادھر لندن میں ہنسلو مسجد ہے وہاں پہ ایک مرتبہ اس بات پر نمازیوں میں بحث شروع ہو گئی کہ آپ نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو اول بھی کہتے ہیں اور آخر بھی کہتے ہیں جبکہ اول و آخر تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات ہے تو اس میں کوئی شک نہیں کہ کلی طور پر اول و آخر تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات ہی ہے اور جزوی طور پر اسی مالک نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو اول و آخر بنایا اور اس ترتیب کو تھوڑا سا نہ چیز آپ کے سامنے بیان کرے تو اس کے لیے وقت درکار ہے لیکن ایک موٹی موٹی چیزیں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ رب تعالیٰ جل شانہ واحد اول سے ہے آخر تک رہے گا اس کا کوئی ثانی نہیں ہے وہ قادر مطلق ہے وہ ایک چھپا ہوا خزانہ تھا کن تو کنزن مخفین اللہ تعالیٰ جل شانہ ایک چھپا ہوا خزانہ تھا
اس نے اپنے آپ کو ظاہر کرنا چاہا، اپنا تعارف کروانا چاہا، تو اس نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اپنا تعارف کروایا، اور رب تعالیٰ جل شانہ کی ذات کتنی بڑی، کتنی عظیم ذات ہے کہ جس ہستی کا وہ مالک تعارف کروا رہا ہے اس کی حقیقت کو نہیں پا سکے۔ لوگ اس عظیم ہستی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کو نہیں پا سکے، ان کی اصل تک نہیں پہنچ سکے، تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی حقیقت کو کیسے پا لیں گے؟ لیکن رب تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے کہ میں پوری کائنات میں نہیں سما سکتا، لیکن مومن کے دل میں سما جاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے مومن کے دل کی اتنی وسعت رکھی ہے، اس لیے فرمایا گیا اتقوا فراسۃ المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، کہ مومن کی دیکھنے کی طاقت سے ڈرو کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ اول سے آخر تک امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیسے ہو گیا؟ رب تعالیٰ جل شانہ نے سب سے پہلے جب کچھ بھی نہ تھا اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا، اور پھر ارواح کو پیدا فرمایا، ارواح میں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی روحیں بھی آ گئیں، اور علماء اکرام کی روحیں بھی آ گئیں، عوام الناس کی روحیں بھی آ گئیں، اور سب سے یہ عہد لیا کہ لست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سبھی نے پکارا ہاں بلا، قالو بلا، کیوں نہیں، تو ہمارا رب ہے۔ اور پھر روحوں سے بھی عہد ہو گیا، پھر اس سے پہلے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی روحوں کو اکٹھا کر کے اپنے محبوب کے متعلق عہد لیا ان روحوں سے، انبیاء سے۔ وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، وہ جب میثاق ہوا اس موقع پہ پھر سب انبیاء کی روحوں نے تسلیم کیا کہ ہاں یا الہ العالمین، تو جو فرما رہا ہے کہ تمہارے درمیان میرا محبوب آ جائے جب تمہاری حکومت ہو، تو اپنی حکومت کو چھوڑ کر، اپنے کلمے کو چھوڑ کر میرے محبوب کا کلمہ پڑھنا ہے، تو سبھی انبیاء نے اس کے اوپر عہد کیا، سبھی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اس کے اوپر متفق ہوئے۔ فاشھدوا وانا معکم من الشاہدین، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، جو فرمایا گیا اس کے اوپر سبھی روحوں نے کیا کہا؟ قالوا اقررنا، ہم اس کے اوپر اقرار کرتے ہیں، یا اللہ جو تو کچھ فرما رہا ہے اس کے اوپر اقرار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمایا فاشہدوا، بس تم گواہ رہو، وانا معکم من الشاہدین، اور میں بھی تمہارے ساتھ اس میثاق کے اوپر، اس عہد کے اوپر، جو بڑا عہد تم نے کیا ہے، میں بھی تمہارے ساتھ اس کے اوپر گواہ ہوں۔ کتنی بڑی بات، کتنی بڑی بات، ابتدا، اول، یہ انیشنل سٹیج، ابھی سٹارٹ ہو رہا ہے سارا کچھ۔ پھر اللہ کریم نے اپنے محبوب کے نور کے آگے حصے کیے، اپنے نور سے اپنے محبوب کے نور کو پیدا فرمایا، اس نور کے پھر آگے چار حصے کیے، اس میں سورج، چاند، ستارے، پھر چوتھے کے حصے کیے، پھر لوح، قلم، عرش، اس طرح ساری چیزیں اللہ کریم نے وجود میں، ترتیب میں اور تخلیق فرمائی۔ اس کے ساتھ ساتھ جب دیکھیں کہ شروع سے ہی اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کا بول بالا ہے، اللہ کے محبوب کے نور سے ساری چیزیں بنائی جا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کسی چیز کا محتاج نہیں، صرف اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی شان کو بیان کرنا ہے، مقام کو بیان کرنا ہے، اصل حقیقت کو بیان کرنا ہے۔ جب انبیاء بھی دنیا کے اوپر آنے شروع ہو گئے، بھی ارواح بھی پیدا ہو گئیں، اور پھر زمین و آسمان بھی بن گئے، سورج، چاند، ستارے بھی بن گئے، 7 لاکھ قسم کی مخلوق بھی رب نے بنا دی، پھر انبیاء کے آنے کا سلسلہ شروع ہوا، ہر نبی آ کے یہی گواہی دیتا رہا ہے کہ اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اوپر تشریف فرما ہونے والے ہیں، ہونے والے ہیں، ہونے والے ہیں۔ انہی کا آ کے پیغام دیا، جیسے ایک قاصد ہوتا ہے، اللہ کا پیغام تو دیا، یہ بھی اللہ کا پیغام تھا جو اللہ کے محبوب نے دنیا کے اوپر تشریف فرما ہونا تھا۔ تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا۔ یہاں پر ایک بات غور طلب ہے، آج لوگ میلاد کہتے ہیں، میلاد، میلاد منانا، میلاد منانا، میں تو کہتا ہوں میلاد تو اللہ کریم نے خود منایا ہے، جب اپنے محبوب نور کو پیدا فرمایا، اس کا تذکرہ فرما دیا، اس کو پیدا فرمانے کے بعد انبیاء کو اکٹھا کر کے میلاد منایا اللہ تعالیٰ جل شانہ نے، تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے میلاد منایا،
ہر نبی نے اپنے دور میں اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے محبوب بھی ان کے محبوب بھی ان کا تذکرہ کیا، ان کی شان کو بیان کیا، اور عیسائی دور میں عیسائیت میں اس وقت بھی یہود و نصارہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں بیان کیا کرتے تھے۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے خود میلاد منایا انبیاء کی ارواح کو اکٹھا کر کے، انبیاء نے میلاد منایا، کروڑ ہاں سال میلاد منایا انبیاء نے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کروڑ ہاں سال منایا، ہر نبی نے آ کے دنیا کے اوپر اللہ کے محبوب کی تعریف کی، آپ کی ولادت کا ذکر کیا، آپ کے آنے کا ذکر کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے خود اپنا میلاد منایا جب اپنے ولادت کا تذکرہ بیان فرمایا، اپنی ولادت کا ذکر کیا، اور پھر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے میلاد منایا آپ کی ولادت کا تذکرہ فرما کر، اور یہ اکرام نے میلاد منایا آپ کی ولادت کا تذکرہ فرما کر، اور آج ہم میلاد منا رہے ہیں اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت کا تذکرہ فرما کر۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مختلف الملوان وتعاقب الأسران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من تحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا كثيرا كثيرا۔ تو میرے بھائیو، ان اکرمکم عند الله اتقاکم، کہ تم میں سے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں وہی زیادہ عزت والا ہے جو جتنا زیادہ متقی ہے، پرہیزگار ہے، گناہوں سے بچنے والا ہے۔ اب انبیاء سے بھی عہد لے لیا، دنیا کے اوپر تشریف فرما ہوئے، تو قرآن عظیم الشان میں رب نے فرما دیا میں نے تمہیں پیدا کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے تمہیں پیدا کیا ہے مگر اپنی عبادت کے لیے، میں نے جنوں انسانوں کو پیدا کیا ہے مگر اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اس بات کا تذکرہ فرما دیا۔ پھر عبادت کا مفہوم کیا ہے کہ ليعرفون، اپنی معرفت حاصل کرنے کے لیے پیدا فرمایا ہے، پھر اس کے مطابق فرما دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی مبارک تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، یا الہ العالمین تیرے کائنات پیدا فرمانے کی اصل حقیقت کیا ہے، پھر تو نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا فرما کر ان سے عہد لیا ہے، اس کی اصل حقیقت کیا ہے، پھر تو نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو قرآن عظیم الشان دے کر دنیا کے اوپر بھیجا ہے تو اس کی اصل حقیقت کیا ہے، پھر تو نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک سنت کا ثواب 100 شہداء کے برابر رکھا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، یا الہ العالمین پھر تو یہ بھی فرما رہا ہے کہ تم میں سے وہی زیادہ عزت والا ہے میرے نزدیک جو جتنا زیادہ گناہوں سے بچنے والا ہے، پرہیزگار ہے، تو یا اللہ اس کی حقیقت کیا ہے۔ تو میرے بھائیو، قیامت تک آنے والے لوگوں، یہ یاد رکھو کہ اس کی حقیقت کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جو چیز اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو پسند ہوگی وہی اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں قبول و مقبول ہوگی۔ جو چیز اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو پسند ہوگی وہی چیز اللہ کریم کی بارگاہ میں قبول و مقبول ہوگی۔ تو واضح کیا ہوا، ابھی سارا آپ اس کا ذائچہ لگائیں، حساب لگائیں، اچھا یا الہ العالمین، پھر یہ بھی پتہ چل گیا، سارا کچھ ہمیں علم ہو گیا، تو نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی شان کو اتنا بلند فرما دیا۔ ہاں لوگو، قیامت تک آنے والے لوگو، تمہارا کوئی عمل اتنی دیر تک قابل قبول نہ ہوگا جب تک میرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو پسند نہ ہوگا، میرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو قبول نہ ہوگا، کیونکہ میرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی اطاعت ہی میری اطاعت ہے، میرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کا پھینکنا میرا پھینکنا ہے، میرے محبوب کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے، میرے محبوب کی پسند میری پسند ہے، میرے محبوب کا حکم میرا حکم ہے، میرے محبوب کا معاف کرنا میرا معاف کرنا ہے، میرے محبوب کا پکڑنا میرا پکڑنا ہے، میرے محبوب کا نور میرا نور ہے، میرے محبوب کا خزانہ میرا خزانہ ہے، میرے محبوب کی تقسیم میری تقسیم ہے، میرے محبوب کی بارگاہ میری بارگاہ ہے، میرے محبوب کا کلام میرا کلام ہے، میرے محبوب کا فیصلہ میرا فیصلہ ہے، میرے محبوب کا مارنا میرا مارنا ہے، میرے محبوب کا زندہ کرنا میرا زندہ کرنا ہے، میرے محبوب کا دیکھنا میرا دیکھنا ہے، میرے محبوب کا علم میرا علم ہے، میرے محبوب کا قرب میرا قرب ہے، میرے محبوب سے محبت میرے مجھ سے محبت ہے، میرے محبوب سے محبت کرنا
مجھ سے محبت کرنا ہے، میرے محبوب سے بغض رکھنا مجھ سے بغض رکھنا ہے، میرے محبوب سے جنگ مجھ سے جنگ ہے، میرے محبوب کی رضا میری رضا ہے، میرے محبوب کی ناراضگی میری ناراضگی ہے۔ خدا کی پکڑ کو چھڑائیں محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پکڑ کو چھڑا کوئی نہیں سکتا۔ اور فرشتوں کا میرے محبوب پر درود پڑھنا میرا حکم پورا کرنا ہے، پہاڑوں کا میرے محبوب پر درود پڑھنا میرا حکم پورا کرنا ہے، انسانوں کا میرے محبوب پر درود پڑھنا میرا حکم پورا کرنا ہے، مخلوق کا میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنا میرا حکم پورا کرنا ہے، کیونکہ میں نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو مقصود کائنات بنایا ہے۔ اب ان لوگوں کو بھی ذرا تھوڑا سا غور کرنا چاہیے جو آج یہ کہتے ہیں کہ سنت طریقے کو یہ کہتے ہیں، یار سنت ہی ہے نا، بعض معاذ اللہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی آئے دنیا کے اوپر آئے اپنا کام کر کے چلے گئے، اب ہمارا کام ہے، وہ آئے تھے چلے گئے ختم ہو گئے۔ معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ، میرے بھائیو آپ خود ہی اب اندازہ لگائیں کہ ان لوگوں کا حال کیا ہوگا، کیا بنے گا ان کے ساتھ۔ اللہ کریم نے تو اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقت کو واضح فرما دیا، عقلوں میں آتی ہے بات اچھی بات ہے، نہیں آتی ہے ان کی عقل کا قصور ہے، اس عقل میں نور معرفت حاصل کریں، اس عقل میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عشق اور محبت کر کے نور معرفت حاصل کریں تو انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی، کیونکہ وہ سمجھ آنے والی جو بات ہے، وہ سمجھنے کے لیے جو نور ہے وہ بھی اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے نور سے ہی دل میں نور پیدا ہونا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و بارک وسلم علیہ کثیرن کثیرن کثیرا۔ تو میرے بھائیو پھر واضح ہو گیا کہ ہر چیز واضح ہو گئی کہ اللہ کریم کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو جو پسند ہے وہی قابل قبول ہے، اور تمہارا کوئی عمل نماز روزہ حج زکوٰۃ کلمہ صدقہ و خیرات تب تک قبول نہ ہوگا جب تک اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو پسند نہ ہوگا، قبول نہ ہوگا، اور وہ اسی صورت میں قبول ہوگا جب ان کی سنت کے مطابق ہوگا، ان کی ادا کے مطابق ہوگا، محبت کے ساتھ ہوگا، احترام کے ساتھ ہوگا، آداب کے ساتھ ہوگا، عشق کے ساتھ ہوگا، پھر ہی قابل قبول ہوگا۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہے کہ اللہ یہ ساری چیزیں واضح ہو گئیں، ہاں اب جنت دوزخ میں جانے کا معاملہ ہے، تو ہاں لوگوں قیامت تک آنے والے لوگوں یاد رکھو تب تک کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا، انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے جب تک میرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام اس چیز کو میری بارگاہ میں التجا کے طور پہ پیش نہ کر دیں گے۔ اب اس سے بڑھ کے اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ انبیاء بھی روزے محشر کو تھر تھرا رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے، حالانکہ وہ گناہگار نہیں ہے، لیکن اللہ کے غضب اور اللہ کے جاہ و جلال سے وہ بھی گھبراتے ہوں گے، لیکن اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام جب اللہ کی بارگاہ میں ایک سجدہ ادا کریں گے تو اللہ کریم فرمائے گا ارفع راسک یا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اپنے سر کو اٹھائیے اور فرمائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں اس وقت اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام یہ عرض کریں گے یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی۔ اور یہاں پر ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام بھی اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے امتی ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے محبوب جنتی دروازوں میں سے باب الامن میں سے جس جس کو جنت میں لے کے جانا ہے لے جائیں بغیر حساب کے۔ اب دیکھیں ہر چیز تو آپ کے سامنے آ گئی، کوئی عمل قابل قبول نہیں جب تک اللہ کے محبوب کو پسند نہ ہو، کوئی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف سے التجا اور اجازت نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل ہونے کا بھی جو اختیار ہے وہ اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو عطا کر دیا کہ جس جس کو جنت میں لے کے جانا ہے لے جائیں بغیر حساب کے۔ اب میرے بھائیو یہ حساب لگائیں کہ وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے منکر ہیں، مقام کے منکر ہیں، اختیارات کے منکر ہیں، کمالات کے منکر ہیں، معجزات کے منکر ہیں، آپ کی حقیقت کے منکر ہیں، تو پھر
ان کا کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے پکی سچی محبت اور عشق عطا فرمائے, اور اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مطہرہ پر ہمیشہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. اب تھوڑا سا ذکر کر لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہو جائے گی. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب. اللہ تعالیٰ جل شانہ فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان والے ہیں ان کے دل اللہ کی یاد سے چین پاتے ہیں. سن لو کہ اللہ کی یاد ہی میں دلوں کا چین ہے. لا الہ الا اللہ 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 لا الہ. بلند آواز سے اللہم صل علی محمد. Illallah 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 illallah. اللہ اللہ جل جلالہ والا ذکر اللہ اکبر, اور اللہ کا ذکر سب سے عظیم تر ہے. اللہ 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 الذی لا الہ الا ہو. مراقبے میں ایک صبر رکھنا ہوتا ہے کہ میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھا ہوں اور وہاں سے نور نکل کر میرے سینے میں میرے دل میں داخل ہو رہا ہے. المراقبہ. اجمل رحمہ اللہ.
صلى الله تعالى عليه وآله بارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ایمان والو اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرو اور صبح و شام اس کی پاکی بیان کرو. اللہ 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 جل جلالہ اللہ جل جلالہ اللہ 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 جل جلالہ جل أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلي وعترتي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلي وعترتي كل معلوم لك. محمد وعلي وعترتي كل معلوم محمد وعلي وعترتي كل معلوم. اللهم صل على محمد وعلي وعترتي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل. اللهم صل على محمد وعلى اطراد هذه كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى اطراد كل معلوم. اللهم صل على محمد وعلى اطراد هذه كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى اطراد. اللهم صل على محمد وعلى اطراد بهذه كل معلوم لك. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى اطراد بهذه كل معلوم لك. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى اطراد بهذه كل معلوم لك. اللهم صل على محمد.